बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आपको बताते चलें कि इसराइल को अब तक कौन कौन से ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने तस्लीम नहीं किया है, और इस हवाले से आपको बताते चलें कि इसराइल मगरबी एशिया का एक मुल्क है जो बहरा रूम के जनूब मशरक़ी साहिल पर वाक़ है। इसके शुमाल में लबनान, शुमाल मशरक़ में शाम और मशरक़ में उर्दन, मशरक़ और जनूब मशरक़ में फ़लस्तीन और जनूब में मिस्र वाक़ है। इस हवाले से आपको ये बताते चलें कि इसराइल ख़ुद को यहूदी जमहूरिया कहलाता है और दुनिया की वाहिद यहूदी अक्सरियती मुल्क है। 29 नवंबर 1947 को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने फ़लस्तीन की तकसीम का मनसूबा मंजूर किया और 14 मई 1948 को डेविड बिन गोरियन ने इसराइल के मुल्क का क़याम का ऐलान किया। इसराइल का माशी मरकज़ तल अबीब है, जबकि सबसे ज़्यादा आबादी और सदर मकाम यरूशलेम को कहा जाता है। ताहम बैनुल अक़वामी तौर पर यरूशलेम को इसराइल का हिस्सा तस्लीम नहीं किया जाता है। आपको ये बताते चलें कि सबसे पहले जो इसराइल का नुमाइंदा जमहूरिया और पार्लिमानी निज़ाम चलता है, हक़ रायदही सबको हासिल है। वज़ीर आज़म हुकूमत का सरबराह होता है और एक ऐवान है जिसे पार्लिमान कहा जाता है। इसराइल एक तरक्की याफ्ता मुल्क है जो दुनिया की 43वीं बड़ी मईशत है। मशरक़ वस्ता में मेयार ज़िंदगी के एतबार से इसराइल सबसे आगे है और एशिया में तीसरे नंबर पर है। दुनिया के औसत ज़्यादा से ज़्यादा उम्र के हवाले से इसराइल दुनिया के चंद बेहतरीन गिने चुने ममालिक में शामिल है। आपको बताते चलें कि सबसे पहले इस हवाले से अफ़गानिस्तान ने इसराइल के क़याम से लेकर अब तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया है और ना ही दोनों ममालिक के माबैन सफ़ारती तल्लुकात हैं। सन 2005 में इस वक्त के सदर हामिद करज़ई ने इंदिया दिया था कि अगर फ़लस्तीनी रियासत बनने का अमल शुरू हो जाए तो इसके बाद इसराइल के साथ सफ़ारती तल्लुकात उस्तवार किए जा सकते हैं। अरब लीग के रुकन शुमाली अफ्रीकी मुस्लिम अक्सरियती मुल्क अलजायर इसराइल को बतौर मुल्क तस्लीम नहीं करता, इसलिए दोनों के माबैन सफ़ारती तल्लुकात भी नहीं हैं। अलजायर सन 1962 में आज़ाद हुआ और इसराइल ने इसे फ़ौरी तौर पर तस्लीम कर लिया, लेकिन अलजायर ने इसराइल को तस्लीम करने से गुरेज़ किया। इसराइली पासपोर्ट पर अलजायर का सफ़र मुमकिन नहीं है। सन 1967 की जंग में अलजायर ने अपने मग 21 तैयारे और फ़ौजी अड्डे मिस्र की मदद के लिए फ़राहम किए थे। इसी हवाले से आपको बताते चलें कि इंडोनेशिया और इसराइल के माबैन बाकायदा सफ़ारती तल्लुकात नहीं हैं, ताहम दोनों ममालिक के माबैन तजारती, सियाहती और सिक्योरिटी अमूर के हवाले से तल्लुकात मौजूद हैं। माजी में दोनों ममालिक के सरबराहान बाहमी दौरे भी कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद इसराइल को इंडोनेशिया ने तस्लीम नहीं किया है। इसराइल के क़याम के वक्त ईरान तुर्की के बाद इसराइल को तस्लीम करने वाला दूसरा मुस्लिम अक्सरियती मुल्क था। ताहम सन 1989 में ईरान में इस्लामी इनकलाब के बाद की सूरत हाल यकसर बदल गई और ईरान इसराइल को अब तस्लीम नहीं करता है। खलीजी रियासत बहरीन अब तक इसराइल के साथ सफ़ारती तल्लुकात नहीं है और ना ही कई दीगर अरब ममालिक की तरह इसने इसराइल को तस्लीम किया है। अमाराती इसराइली मायदे के बाद बहरीन ने इसे दुरुस्त इक़दाम करार दिया है और इसराइली हुक्काम ने इम्कान ज़ाहिर किया है कि बहरीन भी UAE के नक्शे कदम पर चलते हुए इससे अमन मायदा करेगा और इसराइल को तस्लीम कर लेगा। ताहम अभी तक बहरीन ने इसराइल को तस्लीम नहीं किया है। इसी तरह ब्रुनाई का शुमार भी इन करीब 2 दर्जन ममालिक में होता है जिन्होंने इसराइल के क़याम से लेकर अब तक इसे तस्लीम नहीं किया और ना ही दोनों ममालिक के माबैन सफ़ारती तल्लुकात हैं। इस हवाले से आपको बताते चलें कि बांग्लादेश ने भी अभी तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया है। जब तक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत नहीं बन जाती तब तक ढाका हुकूमत इसराइल को तस्लीम नहीं करेगी। इसके बाद आपको बताएं कि भूटान के साथ इसराइल के सफ़ारती तल्लुकात भी नहीं और ना ही वो इसे तस्लीम करता है। भूटान के ख़ारजा तल्लुकात बतौर मुल्क भी काफ़ी महदूद हैं, तो भूटान ने भी इसराइल को अभी तक तस्लीम नहीं किया है। इसके बाद आता है पाकिस्तान का नंबर। पाकिस्तान ने इसराइल को तस्लीम नहीं किया और ना ही दोनों ममालिक के माबैन सफ़ारती तल्लुकात हैं। पाकिस्तानी पासपोर्ट पर यह दर्ज है कि ये इसराइल के अलावा तमाम ममालिक के लिए कार आमद है। अरब इसराइल जंग में पाकिस्तान ने इसराइल के ख़िलाफ़ अस्करी मदद रवाना की थी और इसराइल ने मुबैना तौर पर पाकिस्तानी जौहरी मनसूबा रोकने की भी कोशिश की। पाकिस्तान ने भी 2 रियासती हल सामने न आने तक इसराइल को तस्लीम न करने का ऐलान कर रखा है। इसके बाद नंबर है ट्यूनिस का। ट्यूनिस ने सन 1950 की दिहाई में इसराइल के साथ महदूद सफ़ारती तजारती तल्लुकात बना रखे थे, लेकिन सन 2000 के बाद इसके साथ सफ़ारती तल्लुकात ख़त्म हो गए हैं।
اس کے بعد نمبر آتا ہے جبوتی کا۔ جمہوریہ جبوتی عرب لیگ کا حصہ ہے اور اس کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں ہیں، تاہم 50 برس قبل دونوں ممالک نے تجارتی تعلقات قائم کر لیے تھے۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے سعودی عرب کا۔ سعودی عرب کے اسرائیل کے ساتھ نہ تو باقاعدہ سفارتی تعلقات ہیں اور نہ ہی اب تک سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے۔ حالیہ برسوں کے دوران تاہم دونوں ممالک کے باہمی تعلقات میں بہتری دکھائی دی ہے، تاہم سعودی شاہ عبداللہ نے سن 2002 میں ایک ہمہ جہت امن منصوبہ تجویز کیا، لیکن اسرائیل نے اس کا جواب نہیں دیا، تو اس طرح سعودی عرب نے بھی ابھی تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا ہے۔ سوڈان نے بھی اب تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا۔ دونوں ممالک کے مابین سفارتی تعلقات نہیں ہیں اور اسرائیلی پاسپورٹ پر سوڈان کا سفر بھی ممکن نہیں ہے۔ ہمسایہ ممالک اسرائیل اور شام عملی طور پر اسرائیل کے قیام سے اب تک مسلسل حالت جنگ میں ہیں اور سفارتی تعلقات نہیں ہیں۔ دونوں ممالک کے مابین 3 جنگیں لڑی جا چکی ہیں۔ علاوہ ازیں شام کے ایران اور حزب اللہ کے ساتھ بھی قریبی تعلقات ہیں۔ اسرائیل خود کو لاحق خطرات کا حوالہ دیتے ہوئے شام میں کئی ٹھکانوں کو نشانہ بناتا رہا ہے، تو اس شام نے بھی ابھی تک اسرائیل کو باضابطہ طور پہ تسلیم نہیں کیا ہے۔ شمالی کوریا نے بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، بلکہ اس کے برعکس شمالی کوریا نے سن 1988 میں فلسطینی ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا تھا۔ افریقی ملک صومالیہ نے بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا اور نہ ہی دونوں کے مابین سفارتی تعلقات کا وجود ہے۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے عراق کا۔ عراق نے اب تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا اور نہ ہی دونوں ممالک کے مابین سفارتی تعلقات ہیں۔ اسرائیلی ریاست کے قیام کے بعد ہی عراق نے اسرائیل کے خلاف اعلان جنگ کر دیا تھا۔ عراقی کردوں نے تاہم اپنی علاقائی حکومت قائم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کا عندیہ بھی دیا تھا۔ اس کے بعد عرب لیگ کے دیگر ممالک کی طرح عمان میں بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، تاہم سن 1994 میں دونوں ممالک نے تجارتی تعلقات قائم کیے تھے جو سن 2000 تک برقرار رہے۔ اسرائیلی حکام نے امید ظاہر کی ہے کہ عمان بھی جلد اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ کر لے گا۔ اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ نمبر آتا ہے قطر کا۔ قطر اور اسرائیل کے مابین سفارتی تعلقات نہیں ہیں اور قطر نے اسرائیل کو ابھی تک تسلیم نہیں کیا ہے، لیکن دونوں ممالک کے مابین تجارتی تعلقات رہے ہیں۔ اسرائیلی پاسپورٹ پر قطر کا سفر نہیں کیا جا سکتا، لیکن سن 2022 کے فٹ بال ورلڈ کپ کے لیے اسرائیلی شہری بھی قطر جا سکیں گے۔ اماراتی فیصلے کے بارے میں قطر اب تک اس حوالے سے کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا ہے۔ کوموروس بحیرہ ہند میں چھوٹا سا افریقی ملک جزر القمر نے بھی ابھی تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا۔ عرب لیگ کے رکن اس ملک کے تل ابیب کے ساتھ سفارتی تعلقات بھی نہیں ہیں۔ اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ نمبر آتا ہے کویت کا۔ کویت نے بھی اب تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا اور نہ ہی اس کے ساتھ سفارتی تعلقات استوار کیے ہیں۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے مابین تاریخی امن معاہدے کے بارے میں کویت نے دیگر خلیجی ریاستوں کے برعکس ابھی تک کوئی بیان جاری نہیں کیا ہے۔ کیوبا اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات میں اتار چڑھاؤ کا شکار رہا ہے۔ کیوبا نے اقوام متحدہ میں فلسطین کی تقسیم کی مخالفت کی تھی، لیکن اگلے ہی برس اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات شروع کر لیے تھے۔ عرب اسرائیل جنگ میں کیوبا نے مصر کی عسکری معاونت کی تھی۔ سن 1973 میں کیوبا نے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات منقطع کر دیے تھے۔ اسرائیل کے پڑوسی ملک لبنان نے بھی اسے تسلیم نہیں کیا اور نہ ہی اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات استوار کیے ہیں۔ لبنان میں ایرانی حمایت یافتہ تنظیم حزب اللہ اور اسرائیل کے مابین مسلسل جھڑپوں کے باعث اسرائیل لبنان کو دشمن ملک سمجھتا ہے۔ اسرائیل نے سن 1982 اور سن 2005 میں بھی لبنان پر حملہ کیا تھا۔ لیبیا اور اسرائیل کے مابین بھی ابھی تک سفارتی تعلقات نہیں ہیں اور نہ ہی لیبیا نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے۔ افریقی ملک مالی نے بھی سن 1973 میں اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کر دیے تھے جو اب تک بحال نہیں ہو سکے ہیں۔ اسی حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ مراکش نے بھی ابھی تک اسرائیل کو باقاعدہ طور پر تسلیم نہیں کیا ہے اور نہ ہی کوئی باقاعدہ سفارتی تعلقات قائم ہیں، تاہم اس کے باوجود دونوں ممالک کے خفیہ تعلقات خاصے بہتر ہیں اور تجارت، دفاع سمیت کئی معاملات پر ایک دوسرے سے تعاون جاری رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ملائیشیا نے بھی اسرائیل کو ابھی تک تسلیم نہیں کیا اور نہ ہی اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کیے ہیں۔ علاوہ ازیں ملائیشیا میں
نہ تو اسرائیلی سفری دستاویزات کارآمد ہیں اور نہ ہی ملائیشین پاسپورٹ پر اسرائیل کا سفر کیا جا سکتا ہے، تاہم دونوں ممالک کے مابین تجارتی تعلقات قائم ہیں۔ افریقی مسلم اکثریتی ملک موریتانیہ نے سن 1999 کے اواخر میں اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات شروع کیے تھے، لیکن قریب 9 برس بعد تعلقات ختم کر دیے گئے۔ فی الوقت دونوں ممالک کے مابین سفارتی تعلقات نہیں ہیں۔ موریتانیہ نے تازہ اسرائیل اماراتی معاہدے کو دانشمندانہ فیصلہ قرار دیا ہے۔ اسی طرح افریقی ملک نائجیریا نے بھی سن 1960 میں اپنے قیام سے لے کر 1973 تک اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم رکھے۔ سن 1996 سے لے کر 2002 تک بھی سفارتی تعلقات بحال رہے، لیکن تب سے اب تک نائجیریا نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات منقطع کر رکھے ہیں۔ جنوبی امریکی ملک وینزویلا نے سن 2009 میں غزہ پر حملے کے رد عمل میں اسرائیل کے ساتھ تمام سفارتی تعلقات ختم کرنے کا اعلان کیا تھا، جو ابھی تک برقرار ہے۔ یمن نے بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا اور نہ ہی سفارتی تعلقات قائم کیے ہیں۔ دونوں ممالک کے مابین تعلقات کشیدہ رہے ہیں اور یمن اسرائیل پاسپورٹ پر یا کسی ایسے پاسپورٹ پر جس پر اسرائیلی ویزا لگا ہو سفر نہیں کیا جا سکتا۔ تو آج ہم نے آپ کو بتایا کہ وہ کون کون سے ممالک ہیں جنہوں نے ابھی تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا ہے اور اسرائیل سے باضابطہ طور پر سفارتی تعلقات قائم نہیں کیے ہیں۔ آپ کو اگر ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، ہماری معلومات آپ کو اگر پسند آئی ہوں، تو برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور مزید اچھی اور نئی معلوماتی ویڈیوز کے لیے بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز بر وقت موصول ہو سکیں۔ بہت شکریہ۔